बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। पीटीआई कौमी असम्बली से इस्तीफे दे सकती है, केपी की असम्बली तहलील हो सकती है। ये दावे कोई और नहीं, पीटीआई नहीं कर रही, ये दावे मौलाना फजल रहमान साहब कर रहे हैं और रात से इसकी हाइप बड़ी पकड़ी हुई है। खैर, इसमें मौलाना साहब की तशरीह और पीटीआई की तस्दीक अभी बाकी है, मगर कुछ आई है खबरें। लेकिन ये बात है जिस पर डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इमरान खान साहब ने जेल से आर्या पार का सिग्नल दे दिया। पहले एनओसी था ना कि उसके साथ जलसा करना है, अब नहीं। जी हाँ, ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इतलात इस बात का बात कर रहे हैं। और खुफिया मीटिंग जो हुई, उसके मिनट्स, इससे पहले मिनट्स कभी शेयर नहीं हुए। जी हाँ, किसने कितने वोट दिए, किसने कितने वोट दिए, वो जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी जो है ना, जिससे बेंच तश्कील देने होते हैं, तीन, जिसमें तीन सीनियर तरीन जज, जिसमें काजी फाइजा साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस मुनीब, उसके मिनट्स आए हैं सारे, इतने इंटरेस्टिंग हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग। और वो आपका सुनना बड़ा ज़रूरी है और फिर सर धुनना बड़ा ज़रूरी है। और रऊफ हसन साहब रोए हैं, और इस बार उनके रोने की वजह क्या थी वो भी बड़ी तकलीफ है, उसकी भी कुछ तफसील बताता हूँ। सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि चैनल देख रहे तो चैनल सब्सक्राइब कर देंगे, बटन दबा दें, ताकि मैं और आपका रोज़ रब्ता रहे, आपको नोटिफिकेशन आ जाए करे। मौलाना साहब ने बड़ा दावा किया और जिसने बड़ी हाइप भी पकड़ी। मौलाना साहब ने यह कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जेयूआई से इत्तेहाद के लिए और साथ चलने के लिए कौमी असम्बली से मुस्ताफ़ी होने के लिए तैयार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली से मुस्ताफ़ी होने के लिए तैयार है, मौलाना साहब के साथ इत्तेहाद को साथ लेकर चलने के लिए। यही नहीं, केपी के असम्बली भी तहलील करने के लिए तैयार है। ये मौलाना साहब राजी है, ये मौलाना साहब, मौलाना फजल रहमान साहब का दावा, और ये दावा बहुत बड़ा है और इटसेल्फ ये बहुत बड़ा ब्लंडर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, अगर उन्होंने ऐसी कोई बात की है कि, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर ऐसा सोच भी रही है। खैर, मौलाना साहब से अभी इसकी तशरीह बाकी है, अब तो शुरू हो गया है काम, तशरीह का आने वाले 24 घंटों में हो भी जाएगी और पीटीआई से इस दावे की बाकायदा तस्दीक भी करना बाकी है। बहरहाल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो केपी की जो हुकूमत है, वो इस वक्त सबसे ज़्यादा टफ टाइम दे रही है और उनका ये असम्बली तहलील करना, मेरा नहीं ख्याल कि ऐसी कोई बात होगी। लेकिन बहरहाल, बैरिस्टर गौहर साहब जो है चेयरमैन है, मैं उनकी बात को फोकियत देता हूँ। उन्होंने रद्दमल भी दिया मौलाना साहब की इस बात पर और उन्होंने तरदीद भी की एब्सलूटली, ये कह के कि हमने मौलाना साहब को कभी ऐसी कोई ऑफ़र की नहीं, बल्कि हमारी कभी इस मौजू पर कोई बात ही नहीं हुई। शायद किसी मुशावरती अमल में ये बात हो कि यार ये सब चीज़ें हैं, तो मौलाना साहब ने किसी कच्ची बात को पक्का कंसीडर कर लिया तो कर लिया हो, अदरवाइज बिल्कुल समझ से बाहर है कि मौलाना साहब ने ये बात क्यों की है। ये तो एक चीज़ हो गई। दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान साहब ने बताया कि जेयूआई की अब पीटीआई से मुज़ाकरात के लिए जेयूआई ने एक कमेटी तश्कील दे दी। जब कमेटी तश्कील हो जाए तो उसका मतलब है मामला अब बहुत सीरियस है, यानी बात बड़ी सीरियसली कंसिडरेशन के अंदर है, जिसपे कामरान मुर्तज़ा साहब सेनेटर जो है, उनकी सरबराही में ये कमेटी है जेयूआई की। मौलाना साहब के भाई लुत्फुल रहमान साहब हैं इसमें, फजल गफूर साहब हैं जेयूआई की तरफ से, असलम गौरी साहब हैं और मौलाना अमजद शामिल हैं। ये कमेटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मामला को लेकर आगे चलेगी। फिर बता रहा हूँ, जब कमेटी बन जाए तो उसका मतलब है मामला सीरियस है और ये किसी तरीक़ाकार के ऊपर इत्तफाक करने की पोजीशन पर है। इसके अलावा जो माशाल्लाह इमरजेंसी और कोई आईनी बहरान और जो सारी बातें चल रही हैं, जो अपने पंटरों के ज़रिए भी करवाई जाती है, जो ख्वाजा आसिफ साहब ने भी कहा कि सूनर और लेटर इट मस्ट बी हैपन, जब ये जुमले वो बोल रहे हो और जब तंबीहात इस तरह की राना सनाउल्लाह साहब भी कर रहे हैं, तो जाहिर बात है एक पॉलिटिकल फोर्स तो है ना मौलाना फजल रहमान साहब, तो उन्होंने भी ऐसा, जैसे कहते हैं ना, इन खबरों का जन्नाटेदार जवाब दिया, उन्होंने थप्पड़ ही रिसीव किया सीधा। उन्होंने कहा भाई, माशाल्लाह और इमरजेंसी, अब ये काम नहीं चलेगा, हालात और इख्तियारात अब आपके हाथ से निकल चुके हैं, ये मौलाना साहब कह रहे हैं। इस्टेब्लिशमेंट अपनी पॉलिसी पर नजरसानी करे, ऐसे अब नहीं चलेगा। बंगाल की तरह दो सूबों को अलग करने के हालात पैदा किए जा रहे हैं।
جس راستے پر چل رہے ہیں یہاں ہماری منزل نہیں ہے، اور ان کے پاس، ان کے مرام وہ حکومت لے لیں آپ، میں ذرا تھوڑا سا سادہ الفاظ میں لے لیتا ہوں، اور ان کے پاس ایسے معاملات طے کرنے کی صلاحیت بھی نہیں ہے۔ یہ اداروں اور پارلیمنٹ کو لونڈی اور عوامی نمائندوں کو ملازم بنانا چاہتے ہیں، فوج کو صحیح رستے پر مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں۔ یعنی مطلب ایمرجنسی اور ماشاء اللہ کی خبروں پر نا ریئیکشن مولانا صاحب نے دیے کہ یہ ناممکن ہے، اور حکومت کی ان افواہوں پر جس پہ وہ کہہ رہی ہے کہ ایمرجنسی لگ سکتی ہے، مارشل لا لگ سکتا ہے، برے حالات ہیں، اس پہ بھی مولانا صاحب نے بہت زبردست ریئیکشن دیا کہ یہ وہ حالات نہیں ہیں، اور سیاست داروں کو بھی انہوں نے تنبیہ کر دی کہ ہم اس اپروچ کے حامل ہیں، ہم اس طریقے سے چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، کسی غلط فہمی میں نہیں رہنا۔ تو ایک پولیٹیکل فورس میدان میں کھل کر حالات سے آشکار کرتی ہوئی بھی نظر آ رہی ہے کہ سر کسی غلط فہمی میں نہ رہے۔ ادھر پریکٹس اینڈ پروسیجرل کمیٹی ہے جو جنہوں نے ان بینچز کا تعین کرنا ہوتا ہے، 184 کی درخواستیں لگانی ہوتی ہیں کون سا بینچ کب بنے گا، اس کا اعلامیہ جاری ہو، منٹس اس کے شیئر ہوئے ہیں، کیونکہ مخصوص نشستوں کا جو فیصلہ ہے نا سپریم کورٹ کا، اس پہ نظر ثانی کی جو درخواست ہے وہ نون لیگ نے دی ہے، وہ سماعت کے لیے مقرر ہوئی ہے، تو اس کے لیے ایک باقاعدہ جو ایک بنی ہوئی ہے، اور چیف جسٹس قاضی فائزہ صاحب نے یہ ٹیم بنائی ہے کہ دونوں سیکنڈ سینئر ترین ججز اس پر کریں گے۔ تو اعلامیے کے مطابق نا جی جو منٹ جاری ہوئے ہیں اس پہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے مخالفت کی قاضی فائزہ صاحب کی، اور جسٹس منیب اختر صاحب نے مخالفت کی ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر نے کہا کہ نظر ثانی کی اپیل بھی وہی ججز 13 سنیں گے جنہوں نے مرکزی اپیل سنی ہے، یعنی وہ 13 کے 13 ججز سنیں گے۔ پہلی بات تو یہ وہ جو اور دوسری بات، اور ابھی تک تفصیلی فیصلہ بھی جاری نہیں ہوا، جب تک تفصیلی فیصلہ جاری نہیں ہوا تو نظر ثانی کی اپیل لگ بھی نہیں سکتی، لیکن جب بھی لگے گی وہ 13 کے 13 ججز ہی سنیں گے۔ مطلب وہ جو اٹاک ججز کو رکھنے والا تھا نا کہ قاضی صاحب کا وزن ذرا برابر کر دیں، جو وہ ایک ہائپ کریٹ ہوئی تھی کہ یہ اس لیے رکھے گئے ہیں، وہ میرا خیال ہے کسی اور موقع کے لیے رکھے گئے ہیں، وہ کم از کم اس کے لیے نہیں ہے، اتنی میری انڈرسٹینڈنگ تھی۔ تو وہ اڈاک ججز اس 13 رکنی بینچ میں نہیں شامل ہوں گے، 13 رکنی بینچ وہی ہوگا جس نے مین مرکزی اپیل سنی ہے، نظر ثانی کے اندر بھی وہی ہوں گے۔ جسٹس منیب اختر صاحب نے یہ کہا ہے، کیونکہ یہ کیوں کہا یہ بھی آپ کو بتاتا ہوں، انہوں نے کہا عدالتی سال کا آغاز جو ہو گیا نا وہ اب ستمبر کے دوسرے ہفتے میں ہونا ہے، ٹھیک ہے، اور ایک بات ہے کہ جب عدالتی چھٹیوں کا اعلان ہو جائے تو چھٹیاں منسوخ کرنے کی رولز میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو قاضی صاحب کا اختلاف بڑا مزیدار تھا، انہوں نے کہا کہ دونوں ججز نے میری اس بات کی تائید نہیں کی، انہوں نے کہا ہمیں آئین اور قانون پر عمل کرنا، رولز کے تحت نہیں، آئین اور قانون کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ چھٹیوں سے پہلی پٹیشن دائر کر دیں، تو یہ ہے انہیں کہ تفصیلی فیصلہ ہی نہیں آیا تو کیسے دائر کر دیں، تو گیم پڑی ہوئی ہے سر۔ قاضی فائزہ صاحب بار بار بتا رہے ہیں، قاضی فائزہ صاحب کو پٹیشن کی اتنی جلدی ہے، چلے سمجھ میں آ گئی ریویو کی، تو بلے کے نشان والی پٹیشن کیوں نہیں دیکھتے ہیں؟ وہ تو 13 جنوری کا فیصلہ تھا۔ لیول پلینگ فیلڈ کی پاکستان تحریک انصاف کی پٹیشن کیوں نہیں دیکھتے ہیں؟ کتنی پہلے کی درخواست ہے الیکشن سے پہلے کی؟ اس کے علاوہ 9 مئی پہ کیوں نہیں درخواستیں اس کی، ان کو کیوں نہیں دیکھتے؟ مگر جو فیصلہ بھی آیا ہے یہ یار، آپ اسی کی ریویو کی طرف جانے کی اتنی جلدی ہے؟ پچھلی بہت سی چیزیں ہیں جس کا ہونا باقی ہے، اور کچھ نہیں تو ارشد شریف صاحب کوئی کیس دیکھ لیں۔ اچھا بہرحال یہاں تو یہ چیز ہو گئی۔ ادھر پاکستان تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا ہے نا اس کے لوگ مسنگ ہو رہے ہیں، کچھ دنوں سے رپورٹس یہ آ رہی ہیں، زلفی بخاری صاحب نے پریس کانفرنس بھی کی۔ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں میں سے کچھ نے رؤف حسن صاحب کو مورد الزام یا ٹارگٹ کیا کہ پچھلے دنوں آپ کو ایف آئی اے نے جب بلایا تھا، وہی ایک ڈاکومنٹری نہیں تھی سکوت ڈاکہ والی، تو اس پہ جب بلایا تھا تو آپ نے شاید سوشل میڈیا کی جو ٹیم تھی ان کے لوگوں کا نام دیا تھا، تو رؤف حسن صاحب نے پریس کانفرنس جذباتی ہوئے، روئے بھی ہے، انہوں نے کہا ایف آئی اے سمیت میں نے کسی جگہ پر سوشل میڈیا کے لوگوں کا نام نہیں دیا، اور میں نے چہرے پہ زخم کھایا، میں اپنے لوگوں کو کبھی دھوکہ نہیں دے سکتا۔ لیکن ایک بات بھی انہوں نے باور کرا دی رؤف حسن صاحب نے، انہوں نے کہ عمران خان صاحب نے گرین سگنل دے دیا ہے۔ پہلے یہ تھا نا کہ این او سی ملے گا تو آپ نے جلسہ کرنا ہے، عمران خان صاحب کا یہ حکم تھا کہ جیسے این او سی ملے گا آپ نے جلسہ کرنا ہے، این او سی نہیں ملے گا تو جلسہ نہیں کرنا۔
وہ کہتے ہیں اب عمران خان نے گرین سگنل دے دیا کہ اگر این او سی ہمیں نہیں بھی ملتا تب بھی جلسہ کرنا ہے. اس کا مطلب ہے کہ پی ٹی آئی بھی مکمل طور پر مزاحمت کے اوپر آ گئی ہے، فیصلہ کر لیا گیا ہے. جی ہاں، انتظامیہ نے اجازت نہیں دینی، انہوں نے جلسہ کرنا ہے، مزاحمت کرنی ہے، وہ پھڈا ہی ہے. رؤف حسن صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر این او سی نہ بھی ملا تب بھی جلسہ کریں گے. اللہ خیر کرے، بس میں یہ کہوں گا. فیڈ بیک سے متعلق جو آگاہ کرے اپنا بہت خیال رکھے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.